अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी ज़िदनी इल्मा। हिसाब किताब के बाद अब ज़हन में ये ख्याल आता है कि अल्लाह ताला बदला कैसे लेंगे। दुनिया में अगर किसी ने किसी के ऊपर जुल्म किया होगा, किसी को थप्पड़ मारा होगा, किसी को गाली दी होगी, तो फिर क़यामत के दिन उस शख्स को जिसके साथ ये जुल्म किया होगा किसी ने, तो उसको कैसे उसका हक़ दिया जाएगा। हदीस की रोशनी में हम देखते हैं क़यामत के रोज़ हुकूक़ की अदायगी नेकियों के साथ होगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जिसने किसी भाई की बेइज्जती की होगी या कोई और जुल्म किया होगा, उसे चाहिए कि वो आज दुनिया में ही उसे माफ़ करवा ले, इस दिन के आने से पहले कि जिस दिन दिनार होगा ना दिरहम। अलबत्ता इसके पास नेक अमल होगा तो इस बेइज्जती या जुल्म के बराबर इससे ले लिया जाएगा, और अगर बेइज्जती या जुल्म करने वाले के पास इतनी नेकियां ना होंगी तो मज़लूम की बुराइयां जालिम पर डाल दी जाएंगी। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। किसी भी शख्स की बेइज्जती कर देना, किसी को ज़लील कर देना सबके सामने, या किसी के ऊपर जुल्म करना किसी भी लिहाज से, तो देख लें कि क़यामत के दिन फिर क्या होगा, नेकियां देनी पड़ेंगी। एक आदमी ढेरों ढेर नेकियां लेकर आएगा, लेकिन अपने लातादाद गुनाहों की वजह से न सिर्फ़ अपनी नेकियों से महरूम हो जाएगा बल्कि दूसरों के गुनाह अपने सर लेकर जहन्नम में चला जाएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जानते हो मुफ़लिस कौन है? सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, हम में से मुफ़लिस तो वही है जिसके पास दिरहम ना हो और सामान ज़ीस ना हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मेरी उम्मत में मुफ़लिस वो है जो क़यामत के रोज़ नमाज, रोज़ा और ज़कात जैसे नेक अमाल लेकर आएगा, लेकिन इसके साथ किसी को गाली दी होगी, किसी पर तोहमत लगाई होगी, किसी का माल खाया होगा, किसी को कत्ल किया होगा, किसी को मारा होगा। चुनाचे हक़दारों के दरमियान इसकी नेकियां तकसीम कर दी जाएंगी। अगर इसकी नेकियां वाजिबात अदा होने से पहले ख़त्म हो जाएंगी तो हक़दारों के गुनाह उस पर डाल दिए जाएंगे, इस तरह वो जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। ऐसी चीज़ें कि जिसको हम बहुत मामूली समझते हैं, किसी को भी गाली दे देना, किसी को भी कुछ भी कह देना, फिर तोहमत लगाना, वो तोहमत नहीं लगा रहे हैं, अगर किसी ने कोई गलत बात की है किसी के बारे में भी, तो उस गुनाह को फैलाने में साथ शरीक हो जाना। एक रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई किसी के ऊपर झूठी तोहमत लगाता है तो उसकी 80 साल की नेकियां ज़ाया हो जाती हैं। जब भी कोई किसी के मतलब कोई भी बात कर रहा होगा तो हमेशा सोच समझ के बात करनी है कि हम मुँह से क्या बात निकाल रहे हैं, वाकई हमने अपनी आंखों से देखा है या सुनी सुनाई झूठी बात को हम आगे फैला रहे हैं। फिर इसी तरह किसी का माल खाया होगा हराम तरीके से, और आजकल जो ज़्यादातर लोग माल खा रहे हैं वो है ब्लैकमेल करके, कि किसी की वीडियो हाथ लगी या किसी की वीडियो बना ली और फिर उनसे ये मुतालबा करना कि हमें ये और ये चीज़ दी जाए या हमें इतनी रकम दी जाए वरना मैं तुम्हारी वीडियो लीक कर दूंगा। तो बहरहाल ये मुख्तलिफ़ तरीके हो जाते हैं। अगर खाएंगे भी तो कितना अरसा खाएंगे, किसी को जलील करके या किसी की इज़्ज़त ख़राब करके कितना अरसा खाएंगे। एक दिन मर जाना है, दुनिया से चले जाना है, और आगे जाके फिर हिसाब भी देना है। फिर ये कि किसी को कत्ल किया होगा, किसी को मारा होगा, किसी को थप्पड़ मार दिया, किसी को मुक्का मार दिया, किसी को वैसे कुछ कह दिया। चुनाचे हक़दारों के दरमियान क्या होगा, उस सब की नेकियां तकसीम हो जाएंगी। तो जितना कमाया होगा दुनिया में, क़यामत के दिन अपनी ही गलतियों की वजह से, अपने गुनाहों की वजह से वो सारा कुछ तकसीम हो जाएगा। क़यामत के रोज़ कर्ज़ की अदायगी भी नेकियों से ही की जाएगी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस हाल में मरा कि इसके ज़िम्मे दिरहम या दिनार कर्ज़ थे, तो क़यामत के रोज़ वो दिरहम और दिनार का हिसाब इसकी नेकियों से पूरा किया जाएगा, इसलिए कि वहाँ दिरहम और दिनार कहाँ से होंगे, ये तो दुनिया की चीज़ें हैं, तो वहाँ पे नेकियां देनी पड़ेंगी। अगर किसी को नाजायज़ थप्पड़ मारा होगा तो इसके बदले भी नेकियां देनी पड़ेंगी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उनैस से रिवायत है कि उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है, क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला बंदों को या फरमाया लोगों को इकट्ठा करेगा, नंगे बदन नंगे पाँव होंगे,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ خالی ہاتھ ہوں گے، پھر اللہ تعالیٰ انہیں پکارے گا جسے دور والا بھی اسی طرح سنے گا جس طرح قریب والا سنے گا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے میں ہوں بدلہ دلانے والا اور میں ہوں بادشاہ، سنو اگر کسی جہنمی کے ذمے کسی جنتی کا حق ہے تو وہ اس وقت تک جہنم میں نہیں جائے گا جب تک کہ میں جنتی کو اس کا بدلہ نہ دلوا دوں، اور اگر کسی جنتی کے ذمے کسی جہنمی کا حق ہے تو اس وقت تک جنت میں نہیں جائے گا جب تک کہ جہنمی کو اس کا حق نہ دلوا دوں۔ یعنی اگر کسی غیر مسلم کو بھی، کسی کافر کو بھی ناحق مارا ہوگا یا ناحق اس کے ساتھ ظلم کیا ہوگا تو قیامت کے دن بے شک وہ جہنمی ہوگا، لیکن اپنی نیکیوں سے اس کا بدلہ اس کو دینا ہوگا۔ حتیٰ کہ اگر کسی نے کسی کو ناجائز تھپڑ بھی مارا ہوگا تو میں اس کا بدلہ بھی دلواؤں گا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیسے ہوگا کہ جب کہ ہم لوگ ننگے بدن، ننگے پاؤں اور خالی ہاتھ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نیکیوں اور برائیوں کے ساتھ ہوگا۔ اسے احمد نے روایت کیا ہے۔ تھپڑ مارا ہوگا۔ استاد خواہ دین کا پڑھانے والا ہو، خواہ دنیا کا پڑھانے والا ہو، خواہ وہ مالک ہو، زمینوں کا مالک ہو، فیکٹریوں کا مالک ہو یا کوئی گھر میں مالکن ہوگی، کسی کو بھی اگر ناجائز تھپڑ مارا ہوگا تو کیا ہوگا؟ قیامت کے دن اس کا حساب کتاب دینا ہوگا۔ بہت سوچ سمجھ کے منہ سے بات نکالیں اور اپنے ہاتھوں کا استعمال کریں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن وہ ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ ہمارے یہاں کیونکہ جو خاص کر استاد ہوتے ہیں وہ مارنا اپنا حق سمجھتے ہیں، کبھی بچوں کو مرغا بنا دیا، کبھی بچوں کو کوئی سزا دی اور پھر ڈنڈا لے کے بچوں کو مارنا شروع کر دیا۔ تو ان ساری چیزوں کا حساب دینا ہوگا کہ کیا معاملہ کیا تھا کس کے ساتھ۔ ظالم اور مظلوم دونوں ایک دوسرے کو پل صراط پر تاریکی کے باوجود پہچان لیں گے، اور مظلوم ظالم کو اس وقت تک نہیں چھوڑے گا جب تک کہ اس کی نیکیاں نہ لے لے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز ظالم جب تاریکی میں پل صراط کے خطرناک راستے پر ہوگا، مظلوم اسے ملے گا اور تاریکی کے باوجود پہچان لے گا، جو ظلم اس نے اس پہ کیا وہ بھی اسے یاد آ جائے گا۔ مظلوم اس وقت تک وہاں سے نہیں ٹلیں گے جب تک کہ ظالموں سے اپنا بدلہ نہ لے لیں، حتیٰ کہ ظالموں کے پاس جتنی بھی نیکیاں ہوں گی وہ سب مظلوم چھین لیں گے۔ اگر ظالموں کے پاس نیکیاں نہیں ہوں گی تو مظلوموں کے گناہ ظالموں پر ڈال دیے جائیں گے اور یوں وہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں پھینک دیے جائیں گے۔ اسے طبرانی نے روایت کیا ہے۔ اب میزان کا بیان آتا ہے، وہ میزان کہ جس کے اوپر ہمارا جو اعمال ہوں گے وہ تولے جائیں گے، اور صرف اعمال نہیں تولے جائیں گے، انسان کی نیتوں کو بھی تولا جائے گا کہ اس کام کو کرنے کے پیچھے کسی کی نیت کیا تھی، کیا اللہ کی رضا تھی یا لوگوں کو راضی کرنا تھا۔ میزان پر ایمان لانا واجب ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان یہ ہے کہ تو فرشتوں، کتابوں، رسولوں پر ایمان لائے، جنت اور جہنم اور میزان پر ایمان لائے، موت کے بعد زندہ ہونے پر ایمان لائے، نیز اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لائے۔ اسے بہقی نے روایت کیا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے ان کا ٹھکانہ گہری کھائی ہوگی، اور تم کیا جانو کہ گہری کھائی کیا ہے، بس بھڑکتی ہوئی آگ ہے۔ سورہ القاریہ۔ سورہ الاعراف میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے روز اعمال کا وزن کیا جانا برحق ہے، جن کے اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا وہی فلاح پائیں گے، اور جن کے اعمال کا پلڑا ہلکا ہوگا وہی لوگ خسارہ پانے والے ہوں گے۔ اس لیے ہوگا یہ سب کچھ کہ وہ ہماری آیات کو جھٹلانے کا ظلم کرتے تھے۔ پھر سورہ المومنون میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جن لوگوں کے پلڑے بھاری ہوں گے وہ کامیاب ہوں گے، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈال لیا، وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ لوگوں کے اعمال کا وزن عدل و انصاف کے عین مطابق ہوگا، حتیٰ کہ اگر کسی نے رائی کے برابر نیک یا برا عمل کیا ہوگا تو وہ بھی لایا جائے گا۔ سورہ الانبیاء میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے روز ہم ٹھیک ٹھیک تولنے والے ترازو رکھ دیں گے، پھر کسی شخص پر ذرا برابر ظلم نہیں کیا جائے گا۔
اگر کسی کے رائے کے برابر بھی عمل ہوگا تو ہم اسے بھی لے آئیں گے، اور ساری مخلوق کا حساب لینے کے لیے ہم کافی ہیں۔ یعنی کس نے کس نیت سے یہ کام کیا۔ آج کل کے جو حالات ہیں اس میں جو لوگ بے گناہ لوگوں کی دکانیں جلا رہے ہیں، لوگوں کی گاڑیاں توڑ رہے ہیں، لوگوں کی گاڑیاں جلا رہے ہیں، لوگوں کو، کیونکہ یہ جب سارے معاملات ہوتے ہیں تو لوگ اپنی دشمنیاں بھی نکال لیتے ہیں اور پھر لوگوں کو قتل بھی کر لیتے ہیں، اور اس پہ بات یہ ڈال دیتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو سیاسی مسئلہ تھا یا یہ مذہبی مسئلہ تھا تو اس وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے۔ تو جس نے جس لحاظ سے بھی کسی کے اوپر ظلم کیا ہوگا بے گناہ، تو کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ سے وہ چھپا ہوا نہیں ہوگا، وہ بھی ترازو میں تولا جائے گا۔ حضرت ام سلمہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز لوگ ننگے بدن ہوں گے، ننگے پاؤں اکٹھے ہوں گے۔ حضرت ام سلمہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اوف ہمارا پردہ، لوگ تو ایک دوسرے کو دیکھیں گے نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ مشغول ہوں گے، کسی کے دیکھنے کا ہوش نہیں ہوگا۔ میں نے عرض کیا کس کام میں مشغول ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نامہ اعمال کے حصول میں، جن میں ذرا اور رائی کے برابر وزن کے اعمال بھی موجود ہوں گے۔ کلمہ شہادت میزان میں ہر چیز سے بھاری ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، ایک آدمی کو اللہ قیامت کے روز ساری مخلوقات کے سامنے حساب کتاب کے لیے الگ کرے گا۔ اس شخص کے اعمال کے 99 رجسٹر اس کے سامنے رکھ دیے جائیں گے، ان میں سے ہر رجسٹر تا حد نگاہ مدینہ اور بصرہ کی مسافت کے برابر طویل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس سے دریافت فرمائیں گے کیا تو اپنے ان گناہوں کا انکار کرتا ہے؟ کہیں میرے فرشتوں نے تجھ پر ظلم تو نہیں کیا؟ بندہ عرض کرے گا نہیں یا رب۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے کیا تیرے پاس ان گناہوں کے لیے کوئی عذر ہے؟ بندہ عرض کرے گا نہیں یا رب۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے اچھا ٹھہرو، ہمارے پاس تمہاری ایک نیکی ہے، آج تم پر کسی قسم کا ظلم نہیں کیا جائے گا۔ چنانچہ ایک کاغذ کا ٹکڑا نکالا جائے گا جس میں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدً عبدہ و رسولہ لکھا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے اپنے وزن کے لیے چلا جا۔ بندہ عرض کرے گا اے میرے رب، ان 99 رجسٹروں کے مقابلے میں اس کاغذ کے ٹکڑے سے کیا بنے گا؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے تجھ پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے بعد اس کے سارے گناہوں کے رجسٹر ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں گے اور وہ کاغذ کا ایک ٹکڑا دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے گا۔ گناہوں کے 99 رجسٹر ہلکے ہو جائیں گے اور وہ کاغذ کا ایک ٹکڑا بھاری ہو جائے گا، اور اللہ کے نام سے بھاری واقعی کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ وہ شخص ہوگا جس نے کفر کی زندگی گزاری ہوگی اور پھر اس نے اسلام قبول کیا ہوگا، تو پچھلے اس کے جتنے بھی گناہ ہوں گے وہ سارے معاف ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان گھروں میں پیدا کیا ہے، تو اس کلمے کی قدر کریں جو ہمیں دنیا میں بھی عزت دینے والا ہے اور جو ہمیں میدان حشر میں بھی عزت دینے والا ہے، جو ہمارے اعمال کے پلڑے کو بھاری کرنے والا ہے۔ نیک اعمال میں اچھے اخلاق کا وزن سب سے زیادہ ہوگا۔ حضرت ابو درداء کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے میزان میں تلنے والی چیزوں میں سے اچھا خلق سب سے زیادہ بھاری عمل ہے۔ اچھے اخلاق والا جنت میں بکثرت صوم و صلات کرنے والے کے درجے کو پہنچ جائے گا۔ زبان سے نکلے ہوئے الفاظ بھی میزان میں تولے جائیں گے، تو سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے، کیونکہ ہمارے جو دائیں بائیں فرشتے ہیں کرامن کاتبین یہ سب کچھ لکھ رہے ہیں۔ تو سوچیں کیا ہم دائیں طرف والے کو لکھنے کا زیادہ موقع دیتے ہیں یا بائیں طرف؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 کلمے ایسے ہیں جو زبان سے ادا کرنے میں بڑے آسان ہیں لیکن میزان میں ان کا وزن بہت زیادہ ہے، اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہیں۔ وہ کلمے یہ ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ تو اپنی یہ روٹین بنا لیں، شعوری طور پہ اس کو پڑھیں کہ یہ جو کلمہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اس کو میں اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ قیامت کے دن یہ میرے اعمال کے پلڑے کو بھاری کر دے گا انشاءاللہ۔ حضرت ابو مالک اشعری کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طہارت آدھا ایمان ہے، ایک مرتبہ الحمدللہ کہنا ترازو کو نیکیوں سے بھار دیتا ہے، سبحان اللہ اور الحمدللہ کہنا زمین اور آسمان کے درمیان ساری جگہ کو نیکیوں سے بھار دیتا ہے، اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ تو یہ بھی اپنی روٹین میں شامل کر لیں کہ سبحان اللہ الحمدللہ اور اللہ اکبر کا ورد انسان نے ہر صورت کرنا ہے،
कम अज़ कम एक एक तस्बीह हर नमाज के बाद इसकी ज़रूर करें। और अगर तस्बीह नहीं भी कर रहे हैं तो आप घर से निकलें। ज़ाहिर इंसान कोई भी काम कर रहा होता है तो ज़ुबान फ़ारिग होती है, तो ज़ुबान से ये कलिमात, घर से निकलें, ऑफ़िस के लिए निकलें, स्कूल के लिए, कॉलेज के लिए, किसी भी लिहाज से निकलें, तो आप सारे रास्ते में ये जो कलिमात हैं इनका विर्द कर लें। या आप घर में भी अगर कोई काम कर रही हैं तो उस सूरत में भी इस कलमे का विर्द कर सकती हैं। मुलाजिम की गलती और मालिक की तरफ से दी गई सज़ा दोनों मीज़ान में तोली जाएंगी। गलती भारी होगी तो मालिक बरी ज़िम्मा होगा, और सज़ा भारी होगी तो मालिक को सज़ा मिलेगी। हज़रत आयशा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब में से एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, मेरे कुछ ग़ुलाम हैं जो मेरे साथ झूठ बोलते हैं, ख़यानत करते हैं, मेरी नाफरमानी करते हैं। मैं उन्हें बुरा भला भी कहता हूँ और मारता भी हूँ। क़यामत के रोज़ मेरा इनके साथ कैसे हिसाब होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तेरे मुलाज़मों की ख़यानत, नाफरमानी और झूठ का हिसाब लिया जाएगा और उन्हें सज़ा दी जाएगी। सज़ा का भी हिसाब किया जाएगा। अगर तुम्हारी सज़ा इनके गुनाहों से कम हुई तो तुम्हारे लिए अजर व सवाब होगा, और अगर तुम्हारी सज़ा इनके गुनाहों के बराबर हुई तो तुम पर कोई वबाल नहीं होगा और ना तुम्हारे लिए कोई सवाब होगा। और अगर तेरी सज़ा इनके गुनाहों से ज़्यादा हुई तो फिर ज़ायद सज़ा का तुमसे बदला लिया जाएगा। वो आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रोने और चिल्लाने लगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा, क्यों रोते हो? क्या तुमने कुरान मजीद की आयत नहीं पढ़ी कि क़यामत के रोज़ हम मीज़ान अदल से कायम करेंगे और किसी आदमी पर जुल्म नहीं किया जाएगा। अगर राई के दाने के बराबर भी किसी की नेकी या बुराई होगी तो उसे भी ले आएंगे, और सारी मखलूक़ात के सामने हिसाब लेने के लिए हम काफ़ी हैं। सूरह अल-अंबिया। ये सुनकर उस आदमी ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने हक़ में इस बात से बेहतर कोई नहीं समझता कि उन्हें आज़ाद कर दूँ। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह बनाता हूँ कि वो सब के सब आज़ाद हैं। अगर आपके पास शॉप के ऊपर नौकर काम कर रहे हैं, लड़के काम कर रहे हैं, या ज़मीनों पे या फैक्ट्री में या ऑफ़िस में या किसी भी जगह पे अगर या घर में मुलाजिम हैं वो काम कर रहे हैं, तो उनके साथ देखें कि मामला कैसा है। जितनी सज़ा होगी उतना ही हिसाब होगा, और उनकी गुनाह से ज़्यादा अगर उनको सज़ा दी गई तो अपनी नेकियां क़यामत के दिन उनको देनी पड़ेंगी। जिहाद के लिए परवरिश किए गए घोड़े का खाना पीना और बोलो बराज भी क़यामत के रोज़ मुजाहिद के मीज़ान में तोला जाएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला पर ईमान के साथ इसके वादों को सच्चा मानते हुए जहाद फ़ी सबिलिल्लाह के लिए घोड़ा रखेगा तो इस घोड़े का खाना पीना, बोलो बराज क़यामत के दिन मुजाहिद के तराजू में रखे जाएंगे। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। और अगर दीन के काम के लिए कोई गाड़ी इस्तेमाल कर रहा है या कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर रहा है तो उसकी भी हर चीज़ अल्लाह ताला क्या करेंगे, क़यामत के दिन उसके नामा माल में तराजू में तोलेंगे। सिर्फ़ एक नेकी ज़ायद होने से आदमी जन्नत में चला जाएगा और सिर्फ़ एक गुनाह ज़ायद होने से आदमी जहन्नम में चला जाएगा। नेकियां और बुराइयां बराबर होने पर आदमी आराफ में ठहरेगा। आराफ है जन्नत और दोज़ख के दरमियान एक जगह है जहाँ पे ऐसे लोग होंगे जिनकी नेकियां और बुराइयां दोनों बराबर होंगी। मिसाल में से यूँ ले लें कि एक शख्स जिहाद पे गया और वो शहीद हो गया। अब शहादत उसको कहाँ से रोक रही है? दोज़ख से। लेकिन वो वालदैन की नाफरमानी करके, वालदैन को नाराज़ करके गया होगा, तो वालदैन की नाफरमानी उसको कहाँ से रोकेगी? जन्नत से। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं, क़यामत के रोज़ लोगों का हिसाब किया जाएगा। जिस आदमी के गुनाहों से एक नेकी भी ज़्यादा होगी वो जन्नत में चला जाएगा, और जिस आदमी की नेकियों से एक गुनाह भी ज़्यादा होगा वो जहन्नम में दाखिल होगा। फिर अब्दुल्ला बिन मसूद ने कुरान पाक की ये आयत तिलावत फरमाई, जिसके तराजू नेकियों से भारी होंगे वो फलाह पाने वाले हैं, और जिनके तराजू हल्के रह गए ये वो लोग होंगे जिन्होंने अपने आप को खसारे में डाले रखा। सूरह अल-मुमिनून। फिर हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा, मीज़ान एक दाने से हल्का या बोझल हो जाएगा। फिर फरमाया, जिसकी नेकियां और बुराइयां तराजू में बराबर हैं वो आराफ वालों में शामिल होंगे। मीज़ान पर अमाल तुलने का मरहला इस कदर मुश्किल होगा कि करीब तरीन अजीज़ व अकारिब, जानिसार, मुरीद, मुर्शिद सब एक दूसरे को भूल जाएंगे। काफिरों के ढेरों नेक अमाल का वज़न मच्छर के पर के बराबर भी नहीं होगा। तो ज़हन में ये ख्याल आता है ना कि
ہم مسلمانوں سے زیادہ تو نیکیاں غیر مسلم کرتے ہیں. جانوروں کے لیے انہوں نے ہاسپٹل بنائے ہوئے ہیں، جو غریب ہیں ان کے ساتھ وہ اتنا کرتے ہیں، اور کھانا وغیرہ بھی کھلاتے ہیں. ہاسپٹلز وغیرہ زیادہ تر انہوں نے کھولے ہوئے ہیں، پڑھائی کا خرچ، یعنی بہت نیکی کے کام وہ کرتے ہیں. تو ان کا کیا حساب کتاب ہوگا؟ تو ایک روایت میں آتا ہے کہ جتنے بھی ان کے نیک اعمال ہوں گے ان کی وجہ سے جو ان کی موت کی سختی ہے اللہ تعالیٰ اس کو تھوڑا سا کم کر دیں گے، اور قیامت کے دن ان کے اعمال کا کوئی بھی وزن نہیں ہوگا. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے روز ایک بڑا اور موٹا آدمی آئے گا، اس کا وزن مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگا. قرآن مجید کی آیت پڑھو اور غور کرو. کافروں کو قیامت کے روز ہم کوئی وزن نہیں دیں گے. سورہ الکہف، اسے مسلم نے روایت کیا ہے. حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ کافر تہامہ پہاڑ کے برابر نیک اعمال لے کے آئے گا لیکن اس کا کچھ بھی وزن نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ہمارے نیکیوں کے پلڑوں کو بھاری کر دیں. اور اس میں نمبر 1 سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کی تسبیح، نمبر 2 اچھا اخلاق، نمبر 3 سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کی تسبیح بیان کرنا، اور اس کے ساتھ ساتھ کلمہ شہادت کا شعوری طور پہ سمجھ کے پڑھنا بھی اور اس کلمے کے مطابق زندگی بھی گزارنا. اور اللہ تعالیٰ سے ہماری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حشر کا مفلس نہ بنائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.